अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। नई गवर्नमेंट जो आ रही है उसके लिए जो यकीनी तौर पर सबसे बड़ा चैलेंज कि पाकिस्तान को कैसे मुआशी दलदल से निकालना है। और जो इस वक्त हालात हैं, पाकिस्तान को एक और IMF के प्रोग्राम की ज़रूरत है, और उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो काफ़ी नहीं हैं कि हम जो अपनी एक्सटर्नल सेक्टर की ज़रूरियात हैं, जो कर्ज़े हैं बैरूनी, उनको उनकी जो अदायगी है वो कर सकें। जो हमारा इम्पोर्ट बिल है वो अपने जो ज़राए से वो उनको पूरा कर सकें। तो यकीनी तौर पर ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा अगली गवर्नमेंट के लिए। लेकिन ये चैलेंज और भी इसलिए मुश्किल होता जा रहा है, उसकी वजह ये है कि ना सिर्फ पाकिस्तान को यकीनी तौर पर IMF के प्रोग्राम की तो ज़रूरत है ही, और उसकी वजह से फिर जब आप IMF के प्रोग्राम में जाते हैं तो बाकी इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस आपको कर्जे देते हैं। आपके लिए जो कमर्शियल लोन्स हैं उनको लेने में कदरे आसानी होती है, क्योंकि जब आपकी मईशत इतनी मुश्किल सूरत हाल से दो चार हो, तो कोई भी जो सरमायाकार है, कोई भी जो कर्जा देने वाला मुल्क है या इदारा है, वो उस मुल्क को जिसके डिफ़ॉल्ट होने के ख़तरात हों, कर्जा देने से इसलिए कतराता है कि उसका जो पैसा है वो डूबने का खतरा होता है। लेकिन जब कोई मुल्क IMF के प्रोग्राम के अंडर चला जाता है तो IMF, आप ये कह सकते हैं कि एक ज़मानत वो मुहैया करता है कि ये मुल्क जो है एटलीस्ट जब तक आप IMF के प्रोग्राम है वो डिफ़ॉल्ट नहीं करेगा। तो इसलिए IMF का प्रोग्राम ज़रूरी होता है। लेकिन IMF जो कर्जा देता है, क्योंकि आम तौर पर हमारे यहाँ एक मिसपरसेप्शन भी है कि देखें जी, हमने $6 बिलियन के लिए या $1 बिलियन के लिए किस्त के लिए पता नहीं पाकिस्तान को क्या क्या गिरवी रख दिया है। वो मिसपरसेप्शन होती है। वो $1 बिलियन से पाकिस्तान के या $6 बिलियन से मसाइल हल नहीं होते। लेकिन वो जो IMF का प्रोग्राम होता है वो अनलॉक करता है दूसरे रिसोर्सेज जो आपके दोस्त ममालिक हैं, इसी वजह से फिर आपको वो कर्जा फराहम करते हैं। और अब तो सऊदी अरब, UAE, चाइना, इन्होंने तो अब एक शर्त लगा रखी है कि पाकिस्तान को उसी सूरत में कर्जा देंगे जब हम IMF के प्रोग्राम में होंगे। लेकिन IMF का प्रोग्राम जो होता है एक स्टॉप गैप अरेंजमेंट होता है, एक क्राइसिस को अवर्ट करने का वो सिलसिला होता है। हम क्योंकि अब आदि मुजरम बन गए हैं, 23rd प्रोग्राम होगा जब अगली गवर्नमेंट करेगी IMF के साथ, और हमने अपने मामलात ठीक नहीं किए। ठीक कैसे हो सकते हैं हम मामलात? आपको पता है कि हमें अपनी मईशत को ठीक करना है, और ऐसी पॉलिसीज़ अपनानी है कि जो हमारी ग्रोथ है वो सस्टेनेबल हो। यानी ये ना हो कि चंद साल के लिए आपके यहाँ ग्रोथ आए और उसके बाद दोबारा वो ग्रोथ जो है रिवर्स हो जाए, यानी कि जो बूम एंड बस्ट साइकिल है। और उसकी वजह यही होती है कि जब कंजम्पशन लेड आपकी ग्रोथ होती है तो उसमें फिर खदशा होता है कि वो जो आपके जो गेन्स हैं वो ख़त्म हो सकते हैं। तो ये आपको याद होगा कि इवन की जो PDM की भी हुकूमत थी, और सिविल मिलिट्री एक इनिशिएटिव, बल्कि मिलिट्री का ये इनिशिएटिव था जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं उनकी तरफ से, कि पाकिस्तान के जो मुआशी चैलेंजेस हैं उनसे कैसे निपटा जाए, IMF से कैसे छुटकारा हासिल किया जाए, बार बार दोस्तों के सामने कशकोल लेके ना जाया जाए। तो उसके लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम अमल में आया। और उसका मकसद क्या था? मकसद मुल्क के अंदर सरमायाकारी, बैरूनी सरमायाकारी को इनकरेज करना। और अगर पाकिस्तान में बैरूनी सरमायाकारी होगी तो यकीनी तौर पर जो डॉलर्स का इनफ्लो है वो आएगा, और जब डॉलर्स होंगे तो हमारे जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं उनमें बेहतरी आएगी। और बैरूनी सरमायाकारी के नतीजे में जो पाकिस्तान की डूबती मईशत है उसको दोबारा सहारा देने की एक आप कह सकते हैं कि एक उसका फ़ायदा होगा। अब जो स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का जो बुनियादी एम था या है वो यही है कि एक वन विंडो ऑपरेशन हो। जो पाकिस्तान के अंदर ब्यूरोक्रेटिक हर्टल्स होती हैं, जो मुख्तलिफ रुकावटें होती हैं जब कोई सरमायाकार सरमाया लगाना चाहता है, तो उसको ख़त्म करके उनको फैसिलिटेट किया जाए। और इस सिलसिले में पाकिस्तान ने ख़ास करके जो हमारे अरब दोस्त ममालिक हैं उसमें सऊदी अरब और UAE सर फहरिस्त हैं कि उनको मुख्तलिफ जो शोबे हैं इकॉनमी के, ये ऑफ़र कर रखा है और किया है कि वो पाकिस्तान में आके सरमायाकारी करें। और ख़ुद जो आर्मी चीफ थे जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने कराची और लाहौर में कुछ जो बिजनेसमैनों से इंटरेक्शन में ये नंबर जो सामने आया था, लोगों ने उनको कोट किया था कि उनकी ख्वाहिश है कि अगले 3-4 सालों में पाकिस्तान के अंदर इन दो ममालिक से सिर्फ अराउंड $70 बिलियन की जो सरमायाकारी है वो पाकिस्तान में आए।
اب یہ تو آف کورس باتیں کرنا آسان ہوتی ہیں، ایکچولی اس کو میٹیریلائز کرنا کتنا بڑا چیلنج ہے. جو وزارت خزانہ کی خود اپنے نمبرز آئے ہیں، باوجود اس کے کہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بنائی گئی اور تو کہ ظاہر ہے کہ وہ کنٹینیو رہے گی، لیکن جو نمبرز ہیں اس وقت خود وزارت خزانہ کے، پاکستان میں اس مالی سال میں جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے، یعنی کہ براہ راست جو بیرونی سرمایہ کاری ہے، اس میں 21% کی کمی ہوئی ہے. یعنی کہ جو فائنانس منسٹری نے جو اپنے نمبرز بتائے ہیں کہ اس مالی سال میں اب تک صرف $690 ملین کی انویسٹمنٹ جو ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں کی گئی ہے، جو کہ 25 کروڑ کا ایک ملک ہے، اس کے لیے یہ پینٹس ہیں. اور اس میں جو کنسرن والی بات ہے، باوجود تمام کوششوں کے کہ پاکستان میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری آئے، $187 ملین کی جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہے اس میں کمی واقع ہوئی ہے. اور اس سے بھی بڑی جو خطرے والی بات ہے اور جو پریشانی والی بات ہے، یہ خود حکومت کے اپنے نمبرز ہیں کہ اس سال جنوری میں جو چائنا ہے اس نے ایک بہت بڑا حصہ جو اپنی سرمایہ کاری کا جو پاور سیکٹر کے اندر انہوں نے لگا رکھا ہے اس کو وڈرا کر لیا ہے. اور یہ جو نمبرز بتا رہے ہیں کہ چین نے جنوری 2024 میں $173 ملین کی جو سرمایہ کاری ہے پاکستان کے جو پاور سیکٹر ہے اس سے ان کو وڈرا کر لیا ہے. یہ یقینی طور پر ایک کنسرن والی بات ہے، اور اس کی وضاحت نہیں کی گئی کہ آخر اس کی کیا وجہ ہے کہ چین کی جو کمپنیاں ہیں انہوں نے $173 ملین ایک ایسے موقع کے اوپر جب ایک ڈالر پاکستان کے لیے معنی رکھتا ہے، انہوں نے پاکستان کی مارکیٹ سے اور پاور سیکٹر سے کیوں نکالا ہے. ایک جو اس کے بارے میں بات کہی جا رہی ہے کہ باوجود اس کے کہ پبلکلی تو یقینی طور پر چین پاکستان کی دوستی کو ہم بے مثال کہتے ہیں، لیکن جو سی پیک شروع ہوا، اربوں ڈالر پاکستان میں سرمایہ کاری کی چینی کمپنیوں نے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ دونوں ملکوں کے درمیان کچھ ایشوز کے اوپر معاملات خراب بھی ہوئے. اور ایک جو ایشو بہت عرصے سے چل رہا ہے کہ جو بجلی پیدا کرنے والے چین کی مدد سے کارخانے پاکستان نے لگائے، پاکستان نے جو ان کو پیسہ دینا تھا وہ جو ان کے ڈیوز تھے وہ کلیئر نہیں کر پایا. اور یہ جو اس وقت ڈیوز ہیں وہ کوئی 500 ارب روپے تک پہنچ گئے، یعنی کہ 493 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ یہ ایشو اتنا سنگین ہو گیا ہے کہ جو چین کے صدر ہیں اب جب بھی پاکستان کے کسی لیڈر سے ملتے ہیں تو اس میں باقاعدہ طور پر چین کی طرف سے جو بیان جاری ہوتا ہے تو اس میں اس چیز کے اوپر ایمفیسس دیا جاتا ہے کہ جو چائنیز کمپنیز کے ڈیوز ہیں پاکستان کے ذمہ واجب الادا ہیں ان کو وہ کلیئر کریں. انفیکٹ ہم بھی جو ہمارا ایک ٹریک ریکارڈ رہا ہے کہ ہم کمٹمنٹس کرتے ہیں اور ان سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور جب چائنیز کمپنیز نے پاکستان میں بجلی کے کارخانے لگائے، اربوں ڈالر کی وہ سرمایہ کاری لے کر کے آئے، تو دونوں ملکوں کے درمیان ایک انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی کہ کیونکہ چین نے یہ واضح کیا تھا کہ پاکستان کے جو پاور سیکٹر کی اپنی کوتاہیاں ہیں، جو ان کی انکمپٹنس ہے، جو لائن لاسز ہوتے ہیں، جو پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں، جو پورے جو بجلی کے بل ہیں وہ ریکور نہیں کر پاتے، تو اس کا اس کی جو سزا ہے یا اس کی جو رسپانسبلٹی ہے وہ چائنیز جو پاور کمپنیز ہیں، جو پاور پروڈیوسرز ہیں، ان پر عائد نہیں ہوگی. اور اس سلسلے میں یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اس چیز سے بچنے کے لیے کہ کہیں چین کی جو چینی کمپنیاں ہیں ان کا سرمایہ ڈوب نہ جائے، تو اراؤنڈ 21% جو لائن لاسز اور مختلف مد میں جو پاور سیکٹر کے اندر نقصانات ہوتے ہیں، تو فیصلہ یہی کیا گیا تھا کہ پاکستان اس طرح کا ایک ریوالونگ فنڈ بنائے گا، یعنی کہ جتنے پاور سیکٹر کے اندر نقصانات ہیں، مثلاً اگر 100 روپے کی بجلی پیدا ہوتی ہے تو 21 روپے اس میں سے ریکور نہیں کر پاتی جو ڈفرینٹ کمپنیز ہیں مختلف وجوہات کی بنا پر، تو وہ 21 روپے جو ہے پاکستان ایک اکاؤنٹ بنائے گا، الگ ایک فنڈ بنائے گا، وہاں پہ رکھے گا کہ ان کیس اگر یہ ریکوری نہ ہو پائے جو چینی کمپنیاں بجلی پیدا کرتی ہیں، تو ایٹ لیسٹ وہ جو ریوالونگ فنڈ ہے وہاں سے چین جو ہے وہ اپنے پیسے نکلوا لے. لیکن نہ تو ہم نے وہ ریوالونگ فنڈ بنایا، بعد میں جو ہم نے وعدے کیے ان پر بھی عمل درآمد نہیں کیا، اور اپیرنٹلی یہ لگ رہا ہے کہ چین جو ہے وہ اس وجہ سے پاکستان سے ناراض ہے. دو کہ پھر بھی چین جو ہے یقینی طور پر پاکستان کا ایک لانگ سٹینڈنگ دوست تو ہے ہی، کہ اس نے جو ایک ایشورنس دی ہے کہ پاکستان نے مارچ میں جو $2 بلین کے ان کے جو قرضے واپس کرنے تھے
ان کو 1 سال کے لیے مؤخر کر دیا ہے اور پرانی ٹرمز کے اوپر ہی کیا ہے. لیکن یہ ایک الارمنگ آئی تھنک سچویشن ہے. جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل بھی بنی تھی، جو انیشلی کہا گیا تھا کہ اس کے نتیجے میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری پاکستان میں آئے گی، لیکن خود جو وزارت خزانہ کے نمبرز ہیں اس مالی سال میں اب تک 21% کمی دیکھنے میں آئی ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں. تو اب جب یہ گورنمنٹ نئی چارج سنبھالے گی، کل پرائم منسٹر کا انتخاب ہونا ہے، تو یقینی طور پر ان کے لیے یہ سب سے بڑا چیلنج ہوگا. نمبر 1 کہ ملک کے اندر سیاسی استحکام کو لانا. نمبر 2 جو پاکستان نے کمٹمنٹس کر رکھی ہیں اپنے دوست ممالک کے ساتھ ان کو پورا کرنا. نمبر 3 ایک ایسا انوائرمنٹ، ایک ایسا ماحول پاکستان میں کریٹ کرنا کہ جس میں پاکستان کے جو نہ صرف اندرونی سرمایہ کار ہیں بلکہ جو بیرونی سرمایہ کار ہیں وہ یہ سمجھیں کہ ان کا جو سرمایہ ہے وہ اس میں کوئی رسک بہت زیادہ انوالو نہیں ہے. اور یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا اس اعتبار سے، کیونکہ موجودہ جو گورنمنٹ بننے جا رہی ہے یہ بات بالکل طے ہے کہ ان کے پاس 2 لگژریز نہیں ہوں گی. نہ تو ان کے پاس ہنی مون پیریڈ ہوگا کہ شروع میں بے شک وہ تھوڑا سا ٹائم لے لیں لوگوں کو ڈیلیور کرنے کے لیے. دوسرا ان کے پاس عام طور پر جو بھی گورنمنٹ آتی ہے ہمیشہ ایلیگیشنز تو لگتے رہتے ہیں دھاندلی کے، لیکن اس طرح کا پولیٹیکل کیپٹل بھی نہیں ہوگا، کیونکہ پاکستانی معاشرہ اس وقت تقسیم ہے اور عام تاثر یہی ہے کہ یہ جو گورنمنٹ بننے جا رہی ہے یہ پاکستان کی تاریخ کی ایک بہت غیر مقبول گورنمنٹ ہوگی. تو ان حقائق کو اور ان وجوہات کو سامنے رکھتے ہوئے نئی گورنمنٹ کے لیے مشکل غیر مقبول فیصلے کرنا یقینی طور پر ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. آپ سے اجازت لینے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کریں. فی الحال مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.